अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बिल्कुल खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरी स्टोरीज़ आपको पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि मेरी डेली अपडेट्स आपको मिलती रहें। डेली 6:30 PM पे मेरी वीडियो लाइव होती है। आप लोग दूसरों से भी शेयर करें जो इसमें इंटरेस्ट रखते हैं, और अगर आप लोग चाहें तो अपने वाक़यात भी मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैंने अपना डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप उस पर मुझे सेंड कर सकते हैं। जी फ्रेंड्स, चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये किस्सा हमें एक भाई ने भेजा है। वो बताते हैं कि ये उनके बचपन का है, यानी कि जब वो पैदा हुए थे उस वक्त इनकी वालदा के साथ पेश आया था। जैसे कि हम सुनते आए हैं कि बड़े बुज़ुर्ग हमें समझाते आए हैं, बहुत एहतियात दिलाते हैं कि जब औरत माँ बनती है और चिल्ले में होती है तो उस वक्त उसको बहुत एहतियात करनी चाहिए। ना बच्चा बाहर जाए और ना माँ को बाहर निकलने दिया जाए। उनको एक कमरे में ही रखा जाए, क्योंकि उन पे हवाई असरात हो सकते हैं या जिन्नात का हमला हो सकता है, यानी कि उनके साथ कुछ भी हो सकता है क्योंकि वो नापाकी की हालत में होता है। तो ऐसा ही एक वाक़या इनकी मम्मा के साथ पेश आया। जब ये पैदा हुए तो इनकी मम्मा घर में थी इनको लेके। इनके वालिद की ड्यूटी ऐसी थी कि ये रात में घर में नहीं थे। ये बहुत पुराना वाक़या है। ये एक गाँव में रहते थे। वहाँ चारों तरफ आबादी बहुत थी और सब बहुत मोहब्बत के साथ रहते थे, एक दूसरे का ख्याल करते हुए, एक दूसरे का एहसास करते हुए। रात का टाइम था, क्योंकि 12 से 1 का टाइम था और गांव में लोग जल्दी सो जाया करते हैं क्योंकि उनको सुबह जल्दी उठ के कामों पे जाना पड़ता है, खेत में जाना पड़ता है। उनके 10 काम होते हैं तो वो लोग फजर में उठ जाते हैं। तो ये भाई बताते हैं कि इनकी वालदा घर में अकेली थी, तो इनके वालिद ने इनकी पप्पो से कहा कि आप इनके साथ रुक जाएं, क्योंकि इनका ननियाल और ददियाल करीब ही था। तो इनकी फुप्पो इनकी अम्मी के साथ रुक गई रात में। अब घर में 2 औरतें थीं और ये ख़ुद थे। ये बहुत छोटे थे उस वक्त। तो ये बताते हैं कि इनकी मम्मा और फुप्पो सो रही थी अंदर। 12 से 1 का टाइम, यानी कि पूरा गांव सो रहा था। तो अचानक इनके दरवाजे पर नॉक होती है। एक बार होती है, फिर 2 बार होती है, फिर तीसरी बार होती है। इनकी मम्मा और फुप्पो की आँख खुल जाती है। तो वो सोचते हैं कि इतने रात में कौन आया होगा, क्योंकि वहाँ पे कोई किसी को इतनी रात में तंग नहीं करता था। कोई इमरजेंसी हो तो बात अलग है, लेकिन उसके अलावा कोई ऐसे किसी के घर पे इतनी रात को नहीं आता था। तो वो घबराई। फिर नॉक होती रही, ज़ोर ज़ोर से होने लगी। तो इनकी मम्मा ने इनकी फुप्पो से कहा कि जाएं ज़रा आवाज़ दे के पूछे कौन है। इनकी फुप्पो ने हिम्मत की, वो खड़ी हुई और दरवाजे की तरफ गईं। अच्छा, मैं बता दूं यहाँ पे कि इनका अंदर घर था, फिर सहन था और फिर दरवाज़ा था। तो इन्होंने कमरे का दरवाज़ा खोला और वहीं से आवाज़ लगाई, कौन है? क्योंकि रात का सन्नाटा था तो आवाज़ आराम से दरवाजे तक जा सकती थी और बाहर की आवाज़ अंदर आ सकती थी। इन्होंने अपने कमरे से ही आवाज़ लगाई, लेकिन किसी के जवाब नहीं, लेकिन कोई रिप्लाई नहीं आया। इन्होंने दोबारा पूछा कौन है, फिर कोई रिप्लाई नहीं आया। वो अंदर आ गई और फिर दोबारा लेट गई। थोड़ी देर गुजरी थी कि दोबारा से एकदम दस्तक हुई दरवाजे पर, जो कि बहुत तेज़ होने लगी, बहुत ज़ोर से, जैसे कोई गुस्से में खटखटा रहा था। वो घबरा गई। 2 औरतें घर में थी, रात का टाइम था तो घबराहट तो होगी। घर में कोई चोर लुटेरा ना आ गया हो, एक इंसान को खौफ आने लगता है ना। फिर इनकी फुप्पो ने हिम्मत जुटाई और फिर खड़ी हुई, दरवाजे की तरफ गई। फिर अपने कमरे के दरवाजे से आवाज़ लगाई, कौन है? किसी ने कोई रिप्लाई नहीं किया। फिर हिम्मत करके वो आगे बढ़ी कि शायद मेरी आवाज़ बाहर तक ना जा रही हो। ये दरवाजे तक गई। दरवाजे में एक होल था जहाँ से बाहर झांका जा सकता था। उन्होंने वहाँ से झांका तो बाहर कोई भी नहीं था। उन्होंने सोचा पता नहीं कौन है, इतनी ज़ोर से नॉक करा लेकिन रिप्लाई नहीं करा। उन्होंने फिर आवाज़ लगाई, कौन है? कोई रिप्लाई नहीं आया। फिर उनको एक झुरझुरी सी आई और डर लगने लगा कि ये क्या हो रहा है, और ये सोच के वो दोबारा से अंदर कमरे में आ गए। उन्होंने इनकी वालदा को आके बताया कि बाहर कोई भी नहीं है, मैंने झांका तब भी नज़र नहीं आया। तो उनकी वालदा भी खौफ में आ गई कि ये क्या हो रहा है। फिर वो अंदर आके लेट गई।
پھر تھوڑی سی دیر گزری تھی کہ بہت زوردار کھٹکھٹاہٹ ہوئی دروازے پر، اور دونوں خوف کے مارے دونوں بیٹھ گئیں۔ اور اس دفعہ جو دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا وہ بہت غصے میں کھٹکھٹا رہا تھا، اور بار بار دروازہ ناک ہو رہا تھا اور رک نہیں رہا تھا، اور بہت زور سے ہو رہا تھا۔ ان کی امی اور پھپھو دونوں حیران تھی کہ گاؤں میں کسی کو آواز نہیں جا رہی، ورنہ اتنی کھٹکھٹاہٹ پر تو پڑوسی بھی اٹھ جاتے ہیں اور وہ آگے جھانکتے ضرور یا پوچھتے کہ کیا ہوا آپ کے گھر میں، لیکن یہاں تو کسی کو پتہ ہی نہیں چل رہا۔ اب خوف اتنا زیادہ تھا یہ لوگ بیٹھ گئے۔ پھر کھٹکھٹاہٹ بڑھتی گئی اور بڑھتی گئی۔ پھر ان کی امی نے کہا کہ آپ دوبارہ سے ہمت کر کے جائیں، دیکھیں کوئی ایمرجنسی تو نہیں ہے۔ پھر دوبارہ ان کی پھپھو نے ہمت کی اور دروازے تک گئیں، اور پھر گھر کے مین دروازے تک گئیں، اور اس ہول سے دوبارہ انہوں نے جھانکا۔ کوئی ان کو نظر نہیں آیا، لیکن ان کو باہر سے کچھ آوازیں آنے لگیں، جیسے 2-3 عورتیں باتیں کر رہی ہیں یا خسر خسر کر رہی ہیں۔ انہوں نے جھانکا، لیکن جھانکنے پر ان کو کوئی نظر نہیں آیا، لیکن ان کو محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی باتیں کر رہا ہے باہر، لیکن کیا باتیں ہو رہی ہیں وہ زبان ان کو سمجھ نہیں آئی، لیکن باقاعدہ کوئی 2-3 عورتیں آپس میں باتیں کر رہی تھیں۔ پھر ان کو بہت خوف آنے لگا۔ انہوں نے دوبارہ سے ہمت کر کے پوچھا کون ہے؟ شاید کوئی عورت جواب دیتی، لیکن کوئی رپلائی نہیں آیا۔ اتنے میں میری امی پیچھے دروازے پر آ گئیں اور انہوں نے کہا تم جلدی سے اندر آ جاؤ، مجھے یہ کوئی اور ہی مخلوق لگ رہی ہے۔ جب ان کی پھپھو نے سنا، کیونکہ ذہن میں تو ان کی بھی آ رہا تھا، لیکن جب میری امی نے اس طرح کی بات کی تو وہ اور زیادہ خوف میں مبتلا ہو گئیں، اور وہ دوڑتی ہوئی کمرے میں آئیں، دروازہ بند کر کے بیٹھ گئیں۔ اب ان لوگوں پر خوف اتنا زیادہ طاری ہو چکا تھا کہ ان کی ہمت نہیں تھی کہ منہ سے لفظ بھی نکالتی۔ اب ان کی پھپھو نے دعائیں پڑھنا شروع کر دیں، اور وہ کھٹکھٹاہٹ اور زیادہ تیز ہو گئی، اتنی زیادہ تیز جیسے غصے میں کوئی دروازہ توڑ ہی دے گا۔ اب یہ دونوں خوف میں اندر دعاؤں کا حصار کرتی رہیں۔ پھر تھوڑی دیر گزری تھی کہ ان کو محسوس ہوا کہ صحن میں کوئی کودا ہے، دھپ کر کے آواز آئی جیسے کوئی کودتا ہے۔ اب ان کے خوف میں اور زیادہ شدت آ چکی تھی۔ ان کی ہمت نہیں تھی کہ دروازہ کھول کر جھانک لیں۔ یہ لوگ ڈری اور سہمی بیٹھی رہیں اور دعائیں پڑھتی رہیں۔ پھر ان کو لگا کہ صحن میں کوئی چہل قدمی کر رہا ہے، کوئی دور جاتا ہے اور پھر کمرے کے قریب آ جاتا ہے، پھر دور جاتا ہے اور پھر قریب آ جاتا ہے۔ ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ کمرے کے دروازے تک جائیں اور جھانکیں یا پوچھیں کہ کون ہے۔ اسی طرح تھوڑی دیر اور گزر گئی، پھر آواز تھم گئی، اور ان کو لگا شاید جو بھی تھا وہ چلا گیا، لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا تھا۔ اب جو ہونے والا تھا وہ اور خطرناک تھا۔ ان کو ایک دم محسوس ہوا کہ برابر کے کمرے میں شاید کوئی ہے، جس کو انہوں نے اسٹور روم بنایا ہوا تھا، جہاں کوئی جاتا نہیں تھا، کوئی کام ہوتا تھا تو چلے جاتے تھے ورنہ نہیں، وہ بند رہتا تھا۔ وہاں سے ان کو باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں، لیکن کیا باتیں تھیں وہ کسی کو سمجھ نہیں آیا، کیونکہ ان کی زبان کچھ الگ تھی، ان کا انداز کچھ الگ تھا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ ان کو محسوس ہوا کہ ان کے کمرے کے دروازے پر کوئی کھڑا ہے، اور پھر اچانک سے نوک کرنے کی آواز آنے لگی۔ انہوں نے خوف میں دروازہ نہیں کھولا۔ کھٹکھٹاہٹ ہوتی رہی لیکن یہ اٹھی نہیں۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ ان کو ایک آواز آئی، دروازہ کھولو، ہم بچہ دیکھنے آئے ہیں۔ اور وہ آواز بالکل ایسی تھی جیسے میری نانی کی آواز، لیکن کیونکہ میری امی اور میری پھپھو سمجھ چکی تھی کہ یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے، انہوں نے دروازہ نہیں کھولا، صرف حصار کرتے رہے وہ لوگ۔ پھر غصے میں آواز آئی کہ ہم ملنے آئے ہیں بچے سے، دروازہ کھولو، لیکن انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ 2-3 بار اسی طرح ہوا، ان کی نانی کی آواز میں آواز آتی رہی لیکن کسی نے دروازہ نہیں کھولا۔ اور پھر کیونکہ فجر کا وقت قریب تھا تو مخلوق غصے میں آ گئی اور اس کی آواز بالکل بدل گئی، اتنی بھاری آواز میں آواز آئی، بہت اچھا ہوا تم نے دروازہ نہیں کھولا، کیونکہ اگر تم دروازہ کھول دیتی
تو تم سوچ نہیں سکتی تھی کہ آج اس بچے کے ساتھ اور اس عورت کے ساتھ کیا ہو سکتا تھا۔ بس یہ آواز آنی تھی اور پھر ایسا لگا کہ کوئی دور جا رہا ہے، اور پھر وہ چہل قدمی کی آوازیں آنا بند ہو گئیں اور اتنے میں فجر کی اذان ہونے لگی۔ تھوڑی دیر میری امی اور پھپھو ایسے ہی سہمی بیٹھی رہیں۔ پھر جب تھوڑی سی صبح کی کرنیں نظر آئیں تو انہوں نے ہمت کر کے دروازہ کھولا اور جھانکا کہ کوئی ہے تو نہیں۔ پھر جیسے ہی صبح باہر تھوڑی سی چہل پہل ہوئی، میری امی اور پھپھو مجھے لے کے دادی کے گھر چلے گئیں، جو کہ آگے محلے میں ہی تھا، اور وہاں جا کے سب بتایا تو وہ سب پریشان ہو گئے کہ یہ سب کیا ہوا۔ پھر انہوں نے ہمیں اپنے گھر میں ہی رکھا اور اس طرح اکیلے رات میں کبھی نہیں چھوڑا۔ تو یہ تھا آج کا ایک چھوٹا سا قصہ، جو کہ یقیناً بہت خوفناک ہے اس انسان کے لیے جس پر یہ گزری ہوگی۔ ہم لوگ تو سن کر اتنا خوف زدہ ہو جاتے ہیں، لیکن سوچیں جس کے اوپر گزر رہی تھی اس کا کیا عالم تھا خوف کا۔ اسی طرح کی بہت اچھی اچھی کہانیاں میں اور لانے والی ہوں آپ لوگوں کے لیے، لیکن آپ لوگوں کا تھوڑا سپورٹ چاہیے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس بھی اچھی اچھی کہانیاں ہیں، سچے واقعات ہیں، تو آپ لوگ میرے ای میل آئی ڈی پہ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ ان کو اپنے نیکسٹ پروگرام میں ضرور شامل کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، حصار میں رہیے گا۔ اللہ حافظ۔